کا انتخاب دلچسپ اور مشکل بھی ہو سکتا ہے، جس میں تلاش کرنے کی لا انتہائی امکانات ہیں۔ چاہے آپ آرام دہ اور پرسکون، پیشہ وارانہ خوبصورتی یا جدید مزاج کی تلاش کر رہے ہوں، ہر موقع کے مطابق ایک لباس خوبصورت لگتا ہے۔ آپ کی الماری کو متاثر کرنے کے لیے اور اپنے فیشن گیم کو بلند کرنے کے لیے آپ کے سامنے کچھ خیالات کا اظہار کرتے ہیں۔ آسانی سے خوبصورت، مونوکروم کی طاقت، مونوکروم لباس کی سادگی اور نفاست کو قبول کرتا ہے۔ ایک کرکرا سفید بٹن ڈاؤن شرٹ جوڑ کر تیار کردہ سیاہ پتلون کے ساتھ ایک لازوال شکل کے لیے جوڑیں، جو خوبصورتی کو ظاہر کرتی ہے، جوڑ کو مزید بلند کرنے کے لیے سٹیٹمنٹ بیلٹ اور چیکنا پمپ شامل کریں۔ کم سے کم لوازمات جیسے سلور سٹینڈ بالیاں اور ایک سٹر کریچرڈ ٹوٹ بیگ اس وزادار لباس کو آسانی سے مکمل کریں، جو دفتر یا رات کے کھانے کی تاریخ کے لیے بہترین ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آرام اور پرسکون، ڈینم پر ڈینم ایک جدید ڈینم آن ایٹم کے جوڑے کے ساتھ ڈینم کی استعداد کو قبول کریں۔ اپنی پسندیدہ ڈینم جیکٹ کو اونچی کمر والی جینز کے ساتھ ایک مکمل واش میں جوڑیں، تاکہ ایک مربوط لیکن پرسکون ماحول ہو۔ شخصیت کو چھونے کے لیے نیچے گرافک ٹی یا سادہ ٹینک ٹاپ لگائیں، سفید جوتے اور بڑے دھوپ کے چشموں کے ساتھ خوبصورتی کے ساتھ خوبصورتی نظر کو مکمل کریں، جو ویک اینڈ ویکینڈ برنچ یا شاپنگ سیر کے لیے مثالی ہے۔ فلیو میکسی ڈریس، بہو بیبی اور فریگیڈڈ ایسیسوریز ایک متحرک پرنٹ یا مٹی والے ٹونز میں فلائی میکسی ڈریس کے ساتھ اپنے آزاد جوش والے پہلو کو گلے لگائیں۔ ہلکے وزن والے کپڑوں کا انتخاب کریں، جو ہر قدم کے لیے ساتھ ساتھ ایسا سے جھومتے ہیں، حرکت اور
فضل کا احساس پیدا کرتے ہیں، پرتوں والے ہار، موتیوں کے کڑے اور جھالر والے سینڈل کے ساتھ بیبیمین وزادار ویبس کو جوڑے، فلاپی ٹوپی اور بڑے دھوپ کے چشموں کے ساتھ ایک متحرک ایک آرام دہ لیکن سجیلا جوڑا جو گرمیوں کے تہوار کے لیے یا ساحل کے کنارے ٹہلنے کے لیے بہترین ہے۔ آفس گلیم فیمینائن ٹوائٹس کمانڈ کے ساتھ ٹیلر سوٹ بورڈ روم میں ایک ٹیلر سوٹ کے ساتھ جو اعتماد اور نفاست کو ظاہر کرتا ہے۔ سلمفیلڈ بلیزر اور کلاسک نیوٹرین ہیومین مماثل ٹروزر کا انتخاب کریں، جیسے چارکول، پوائنٹڈ ٹو پمپس، چمڑے کے ڈھانچے کے ٹوٹے اور پالش نظر کے لیے چھوٹے زیورات کے ساتھ جوڑا مکمل کریں، جس کا مطلب کاروبار ہے۔ اسپوٹی چیک ایتھلیزر انسیمبل ایک سجیلا اور آرام دہ جوڑ کے ساتھ، ایتھلینزر ٹرینڈ کو گلے لگائیں جو جم سے برینچ میں بغیر کسی رکاوٹ کے منتقل ہوتا ہے۔ ایک جدید برینڈ یا بولڈ رنگ میں اونچی کمر والی لینگس یا جوگر کے جوڑے کے ساتھ شروع کریں، آرام دہ اور فیشن ایبل نظر کے لیے اوپر سے تراشی ہوئی سویٹ شرٹ یا بڑے ہوڈی کی تہ لگائیں، چکنے جوتے، بیس بال کیپ اور اسپورٹی وزادار وائب کے لیے ایک چکنا بیگ کے ساتھ ختم کریں، جو کام چلانے یا دوستوں کے ساتھ کافی پینے کے لیے بہترین ہیں۔ ڈیٹ نائٹ گلیم اسٹیٹمنٹ لوازمات کے ساتھ چھوٹا سیاہ لباس، اپنی اگلی ڈیٹ نائٹ پر ایک کلاسک چھوٹے سیاہ لباس کے ساتھ ایک دیر پا تاثر بنائے رکھتا ہے جو لازوال رغبت کو ظاہر کرتا ہے۔ ایک ایسا سلویٹ منتخب کریں جو آپ کے فگر کو خوش کرے، چاہے وہ باڈی کون سا سلیقہ والا لباس ہو یا خوبصورت فٹ اور فلیئر سٹائل۔ سٹیٹمنٹ لوازمات جیسے فانوس کی بالیاں، ایک بولڈ کلچ،
और एक मुतहरिक रंगत पे स्ट्रेपी हेलिस के साथ नज़र को बुलंद करें। अपने बालों को एक आसान अपडू में झाड़ू और ग्लैमर के लम्स के लिए सुर्ख लिपस्टिक का एक स्वाइप शामिल करें, जो यकीनी तौर पर सर को बदल देगा। वीकेंड वंडरलिस्ट आरामदेह जाम सूट और स्पॉडरेल विंग्स एक आरामदेह जंप सूट के साथ आरामदेह और पुरसकून लग्जरी को गले लगाते हैं, जो वीकेंड एडवेंचर के लिए बेहतरीन हैं। चिंचल प्रिंट या ठोस रंग में हवादार सलहूट का इंतखाब करें, जो आपके ज़ाती अंदाज की अक्कासी करता हो। आराम की कुर्बानी के बगैर इसे बुलंदी के लम्स के लिए आरामदेह एस्पिरेल के साथ जोड़ें। आसानी से वज़ादार जोड़ को मुकम्मल करने के लिए एक बुने हुए टूट बैग, बड़े धूप के चश्मे और नाजुक लवाजमात शामिल करें, जो नई मंजिलों की तलाश के लिए मिसाली है। या दोस्तों के साथ आराम से ब्रेंचर। नतीजा, आरामदेह और पुरसकून से लेकर ऑफिस ग्लैम तक ये सात वज़ादार लिबास के आइडियाज़ उन ख़वातीन के लिए लाइम्तनाही तहरीक पेश करते हैं, जो अपने फैशन गेम को बुलंद करने के ख्वाहें। चाहे आप नफासत, राहत या रंग के इम्तिजाज का आराम कर रहे हों, इरादा कर रहे हों, इस जीला जोड़ यकीनी तौर पर बयान करते हैं और आपके मुनफरिद अंदाज को जहर करते हैं। लिहाजा आगे बढ़ें, मुख्तलिफ शक्लों के साथ तजर्बा करें और फैशन के ज़रिए अपने आप को जहर करने में मज़ा करें। तो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए आइडियाज़ के।